دہشتگردی کی ہے. حالانکہ پاکستان وہ ملک ہے جس نے دہشتگردوں کے خلاف جتنی دل جمی کے ساتھ جتنی بڑی قربانیاں دی ہیں اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. 70,000 سے زیادہ جانوں کی قربانیاں دی, بوتھ ان مین اینڈ مٹیریل, ان پیرلل سیکریفائزز. اور پھر ہندوستان اگر یہ الزام لگائے پاکستان کے اوپر کہ ہم دہشت گردی, ہم نے تو دنیا کو دہشت گردی کی جنگ سے بچانے کے لیے اپنے سینے پیش کیے ہیں, ہماری بہادر افواج نے اپنے سینوں پہ زخم کھائے, شہادتیں قبول کی اور دہشت گردوں کا کلا کما کیا, پاکستان کو یہ الزام نہیں دیا جا سکتا. اور آج پوری دنیا کی توجہ اس طرف مبذول ہونی چاہیے کہ ایک تو ہم لوگ دہشت گردی کا خود نشانہ ہیں, دوسرے ہمیں, ہم پر یہ الزام لگا کر ہمیں دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہندوستان کی اس مذموم